औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। सामीन, आज की इस वीडियो में हम आपसे ज़िक्र करेंगे कि एक यहूदी ने अपने बेटे को घर से सौदा सर्फ लाने के लिए बाज़ार में भेजा और उसे रास्ते में कमली वाले आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिल गए। जो ही उसकी नज़र हुजूर रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो वो आपका गर्विदा हो गया। ये पूरी उस आशिक की दास्तान आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सामीन, एक यहूदी ने अपने बेटे को कहा कि जाओ और बाज़ार से सौदा ले आओ। जब उसने अपने बेटे को कहा तो उसका बेटा चला गया। लड़का रास्ते से गुज़र रहा था कि उसकी नज़र हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र भी उस लड़के पर पड़ी। वो वहीं बैठ गया और वहीं बैठा रह गया और देर हो गई। वो यहूदी कभी अंदर जाता कभी बाहर आता कि लड़का कहाँ गया, इस वक्त तक आया क्यों नहीं। अभी तक सूरज गुरूब हो गया, मगरिब की नमाज हो गई। जब शाम को लड़का घर गया तो बाप ने पूछा कि अरे नादान, इतनी ताख़ीर की, कहाँ रहे हो। बाप बहुत गुस्से में था कि बड़ा नादान और पागल है। मैंने कहा था कि जल्दी आना, तुम इतनी देर करके आए हो और तुम्हें सौदा लेने भेजा था, तुम खाली हाथ वापस आ गए हो। सौदा कहाँ है, सौदा कहाँ है। बेटा बोला, सौदा तो मैं खरीद चुका हूँ। बाप ने पूछा कि क्या तू पागल आदमी हो तुम, मैंने तुझे सौदा लेने भेजा था, सौदा तुम्हारे पास है नहीं और कहता है कि ख़रीद चुका हूँ। बेटा कहता है, बाबा यकीन करें यानी सौदा ख़रीद आया हूँ। बाप बोला, तो दिखा कहाँ है सौदा। बेटे ने कहा कि काश तेरे पास वो आँख होती तो तुझे दिखाता मेरा सौदा क्या है। मेरे बाबा, मैं तुम्हें क्या बताऊं कि मैं क्या सौदा ख़रीद के लाया हूँ। बाप ने बोला, चल छोड़, रहने दे। वो लड़का, जब ये कहानी आगे चली, दिन गुजरते गए तो वो लड़का रोज़ नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठने लगा और वो यहूदी का अकलौता बेटा था। बहुत प्यारा था, इसलिए कुछ ना कहा। कुछ दिनों बाद लड़का बहुत बीमार हो गया। काफ़ी दिन बीमार रहा। इतना बीमार हुआ कि कमज़ोरी इतनी हो गई कि करवट लेना मुश्किल हो चुकी थी। और फिर वक्तुल मर्ग जो है वो करीब आ गया। यहूदी बहुत परेशान था। फिर भागा और गया हुजूर रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और बोला कि आपके पास आया हूँ। आप तो जानते ही हैं कि मैं यहूदी हूँ, मुझे आपसे कोई उस तरह से इत्फाक नहीं, मगर मेरा लड़का आपको दिल दे गया है और करीबुल मर्ग है, आपको रात दिन याद कर रहा है। क्या मुमकिन है आप अपने इस दुश्मन के घर आकर अपने माशूक आशिक को एक नज़र देखना पसंद करोगे? क्या ये आरज़ू पूरी हो जाए कि वो मरने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार कर ले? वो किसी और चीज़ की आरज़ू नहीं कर रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि मैं जाऊंगा या नहीं जाऊंगा। आपने फरमाया, अबू बकर उठो, उमर उठो, अली चलो, चलें उस्मान आओ, बाकी भी जो सब हैं चलें, आपके आशिक का दीदार हम भी करेंगे। अपना दीदार उसे देते हैं, आखिरी लम्हा है,
آنکھیں بند کرنے سے پہلے اسے ہم کچھ دینا چاہتے ہیں۔ چلو چلتے ہیں۔ یہودی کے گھر پہنچے تو لڑکے کی آنکھیں بند تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سراپا کرم ہی کرم ہے۔ لڑکے کی پیشانی پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا دست اقدس رکھا۔ لڑکے کی آنکھیں کھل گئیں جیسے زندگی لوٹ آئی ہو، جسم میں طاقت آ گئی، ناتوانی میں جوانی آئی۔ آنکھیں کھولیں، رخ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نظر پڑی، ہلکی سی چہرے پر مسکراہٹ آئی، لب کھل گئے، مسکراہٹ پھیل گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بس اب کلمہ پڑھ لو۔ لڑکا اپنے باپ کا منہ تکنے لگا تو وہ یہودی بولا، میرا منہ کیا تکتا ہے؟ ابو القاسم محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہتے ہیں کر لو۔ لڑکا بولا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں۔ آپ نے فرمایا، بس تم کلمہ پڑھو، میں جانوں اور جنت جانے۔ تم میرے ہو، یعنی تم میرے ہو جاؤ، جنت بھی تو میری ہے، جنت میں لے جانا یہ میرا کام ہے۔ لڑکے نے کلمہ پڑھا۔ جب اس کے منہ سے نکلا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، روح باہر نکل گئی، کلمے کا نور اندر چلا گیا، آنکھیں بند ہوئیں، لب خاموش ہوئے۔ اس لڑکے کا باپ وہ یہودی بولا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اور آپ دونوں مخالف ہیں، اس لیے یہ لڑکا اب میرا نہیں رہا، اب یہ اسلام کی مقدس امانت ہے۔ کاشانہ نبوت سے اس کا جنازہ اٹھے تب ہی اس کی عزت ہے، لے جاؤ اس کو۔ پھر اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اس کے باپ نے کہا کہ آپ اس کو لے جائیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدیق اٹھاؤ، عمر اٹھاؤ، عثمان آگے بڑھو، بلال آؤ، یعنی آؤ تو صحیح، علی آؤ، چلو دو کندھا سب اٹھاؤ اسے۔ آقا علیہ السلام جب یہودی کے گھر سے نکلے تو یہ فرماتے جا رہے تھے کہ اس اللہ کا شکر ہے کہ جس نے میرے صدقے سے اس بندے کو بخش دیا، اس اللہ کا شکر ہے کہ جس نے میرے صدقے سے اس بندے کو بخش دیا۔ اللہ اکبر، کیا مقام ہوگا اس عاشق کی محبت کا جس کو علی، عثمان، ابو بکر صدیق، عمر بن خطاب، بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہما جیسی مشہور شخصیات کندھا دے کر لے جا رہے ہوں، اور آگے آگے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں۔ قبر تیار ہوئی، کفن پہنایا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر کے اندر تشریف لے گئے، قبر میں کھڑے ہوئے اور کافی دیر کھڑے رہے، اور پھر اپنے ہاتھوں سے اس عاشق کی میت کو اندر اتارا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر کے اندر پنجوں کے بل چل رہے تھے، مکمل پاؤں مبارک نہیں رکھ رہے تھے۔ کافی دیر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر سے باہر آئے تو چہرہ پر تھوڑی زردی چھائی تھی، تھکن محسوس ہوئی۔ صحابہ پوچھتے ہیں، حضور یہ کیا ماجرا ہے؟ پہلے تو یہ بتائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبر میں پاؤں مبارک مکمل کیوں نہیں رکھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پنجوں کے بل کیوں چلتے رہے؟ تو کریم آقا نے فرمایا کہ قبر کے اندر بے پناہ فرشتے آئے ہوئے تھے، اس لیے مجھے جہاں جگہ ملتی تھی میں پنجہ وہیں رکھتا تھا، پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی فرشتے کے پاؤں پر میرا پاؤں آ جائے۔ پھر صحابہ نے پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر کے اندر کیوں گئے؟ ہمیں کہتے، ہم چلے جاتے۔ تو سبحان اللہ، خوبصورت جواب دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ نے فرمایا کہ میں اس لڑکے کو، میں نے بولا تھا نا کہ تیری قبر کو جنت بناؤں گا، تو اب اسی قبر کو جنت بنانے قبر کے اندر چلا گیا تھا۔
پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنے تھکے ہوئے کیوں تھے؟ تو آپ نے فرمایا کہ تھکا اس لیے ہوں کہ فرشتے اور حوریں اس عاشق کے دیدار کے لیے آ رہے تھے اور میرے وجود سے لگ لگ کر گزر رہے تھے، ان کی وجہ سے تھک گیا ہوں۔ سامعین، یہ تھی اس یہودی کے بیٹے کی ایمان لانے کی داستان۔ یقیناً آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ضرور اس نتیجے پہ پہنچیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت انسان کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے۔ اجازت دیجیے، جلد ہی نئی ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔